پہلے شہر کو آگ لگائیں نامعلوم افراد اور پھر امن کے نغمے گائیں نامعلوم افراد، پہلے شہر کو آگ لگائیں نامعلوم افراد اور پھر امن کے نغمے گائیں نامعلوم افراد، لگتا ہے انسان نہیں ہے کوئی چھلاوا ہے، لگتا ہے انسان نہیں ہے کوئی چھلاوا ہے، سب دیکھیں پر نظر نہ آئیں نامعلوم افراد، لگتا ہے انسان نہیں ہے کوئی چھلاوا ہے، سب دیکھیں پر نظر نہ آئیں نامعلوم افراد، ہم سب ایسے شہر ناپرساں کے باسی ہیں، ہم سب ایسے شہر ناپرساں کے باسی ہیں جس کا نظم و نسق چلائیں نامعلوم افراد، ہم سب ایسے شہر ناپرساں کے باسی ہیں جس کا نظم و نسق چلائیں نامعلوم افراد، لگتا ہے کہ شہر کا کوئی والی نہ وارث، لگتا ہے کہ شہر کا کوئی والی نہ وارث، ہر جانب